इस कमेंट को ज़रा आप गौर से पढ़ें कि इसमें नाइंसाफ़ी का एक और पॉइंट निकाला गया है कि आसपा फैमिली में एक और जो है नाइंसाफ़ी होती हमें नज़र आई है। कहीं पर बेटी की जगह, सगी बेटी की जगह बहू की ब्याई हुई बहन जो है वो आ जाती हैं बेटी बनकर, मुँह बोली बेटी बनकर, और वहीं पर अपनी सगी बेटी को इग्नोर किया जाता है। दूसरी जगह पे अपनी जो आपस में दोनों सगी बहनें हैं उनको आपस में देवरानी जेठानी का रिश्ता दे दिया गया है। बच्चों को कह दिया गया है कि इनको खाला नहीं बल्कि ताई बोला जाए। आपस में भाभी बोलो, बहनें ना बोलो, आपी ना बोलो। वाह क्या बात है, नाइंसाफ़ी पे नाइंसाफ़ी। मैं कहती हूँ कि मोमिना के मेके में तो हर वक्त हर चीज़ में ही नाइंसाफ़ी है। वहीं पर इकरा की चालाकी क्या है कि इकरा ने अपनी नंद मोमिना को जेलस करने के लिए ये सारा प्रोग्राम रखा। मतलब कि अपनी नंद को बुलाने के बजाय अपनी बहन को बुला लिया। क्या उसकी सास नहीं थी? वो अपनी सास के साथ मदर्स डे नहीं मना सकती थी? वाह क्या बात है आपकी। और एक बार फिर इकरा ने अपनी टांग ऊपर रखने की कोशिश की, और किस चीज़ में टांग ऊपर रखने की कोशिश की ये भी हम आपको आज की वीडियो में बताते हैं। वहीं पर हमेशा की तरह इकरा ने एक ही राग अलापा हुआ है। अपनी सास को लगता है पहुंचा के ही छोड़ेंगी इस दुनिया से। कहती हैं कि आप हमें क्या नसीहत करेंगी, आपके बाद हमें कैसे रहना चाहिए। ओ बीबी बस कर दो। तुम्हारी ही ख़ानदान की एक औरत ने बाकायदा इस चीज़ के लिए आवाज़ उठाई थी, यानी मरियम ने अपनी वालिदा के बारे में जो लोग उनके कह रहे थे कि माँ के जाने के बाद तुम लोगों का क्या होगा, तो उस पर कहती है हमें बुरा लगता है कि कोई ये बोले कि हमारी अम्मी के बाद क्या होगा, अम्मी चली जाएंगी तो क्या होगा। हमें अच्छा नहीं लगता कि हमारी माँ को इस तरह से बोला जाए। वहीं तुम अपनी सास को हर वक्त टारगेट करती रहती हो। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों को मेरी बनाई हुई वीडियोस बहुत पसंद आ रही हैं और आप लोगों को मेरे निकाले हुए पॉइंट्स भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि ये क्रेडिट सिर्फ मुझे नहीं बल्कि आप तमाम सब्सक्राइबर्स को भी जाता है, जो आप लोग इस तरह के पॉइंट्स निकालते हैं जो कि वाकई ही इनके ऊपर फ़िट होते हैं। कल जो मैंने पॉइंट निकाला कि अपनी सास को ये मोहतरमाएँ दोनों बहनें किंज़ा और साहिबा अलग अलग गिफ्ट दे रही हैं, लेकिन अपनी सगी माँ को एक गिफ्ट देकर आई और एक छोटा सा केक काट के आ गई। वाह, वहाँ पे दो गिफ्ट देने की इजाज़त नहीं थी, वो अलग अलग नहीं थी, लेकिन यहाँ पे फ़ौरन वो अलग हो गई। और वहीं पर जब रिश्ते की बात आती है तो मोहतरमा इनकी सास साहिबा यानी मोमिना की वालिदा कहती हैं कि तुम दोनों अब इस घर की बहुएँ हो, तो आप आपस में तुम दोनों ने एक दूसरे को आप ही नहीं कहना, ये तुम्हारी भाभी हैं, ये तुम्हारी जेठानी हैं। बच्चों को भी कहा गया है कि ताई बोलो, यहाँ पे खाला नहीं बोलना। तो यहाँ पे अब आपके लिए भी आसफा जी मेरा एक पैगाम है कि निम्रा आपकी कौन लगती है? निम्रा को आपने क्यों अपनी बेटी बना लिया? आप अपनी किसी भी मोहल्ले की या अपनी बहू की या किसी की भी बेटी को आप झट से अपनी मुँह बोली बेटी बना सकती हैं, लेकिन जहाँ पे किंज़ा और साहिबा कुदरती तौर पे आपस में बहनें हैं, जो रियल बहनें हैं, आप उनके रिश्ते को कैसे बदल सकती हैं? बहुत से घरों में ऐसा होता है कि दोनों बहनें ब्याह के जाती हैं एक ही घर में, लेकिन वो आप ही बोलती हैं। बहुत सी देवरानी जेठानी भी ऐसी हैं जो बेशक बहनें ना भी हों तब भी वो एक दूसरे को आप ही बोल रही होती हैं। इसमें क्या हो गया? लेकिन नहीं, आपने तो पहले दिन ही किंज़ा को वॉर्न कर दिया था। वाह, अपनी इनकी मंतक है और अपनी ही इनकी टांगें ऊपर होती हैं। वाह क्या बात है, हर चीज़ में जनाब यहाँ नाइंसाफ़ी नज़र आ रही है। वहीं पर जो शुरू में मैंने आपसे कहा कि इकरा की क्या ही चालाकी थी। लोगों ने आड़े हाथ ले लिया इकरा को कि तुम्हारी बहन यहाँ पे मदर्स डे सेलिब्रेट करने क्यों आई है? क्या तुम्हारी मदर की सास नहीं है? जबकि निम्रा की जो सास है वो निम्रा की सगी फुप्पो हैं। वहाँ पे तो दो दो माओं का रिश्ता बनता है, फुप्पी भी माँ जैसी होती है। फिर जो इकरा की जो माँ बनी हुई थी वो कहाँ चली गई, जिनको लास्ट ईयर मदर्स डे पे बुलाया गया था, इकरा की माँ बनाया गया था, तो उनको इस दफ़ा भूल गए। उनको अब हर जगह भूला जा रहा है। अब वो खाला भी गायब हो गई, वो मामू की फ़ैमिली भी गायब हो गई, तो इनकी यहाँ पे भी अपनी ही मंतकें हैं, यहाँ पे भी इनकी अपनी ही जो है ना वो चीज़ें चलती नज़र आ रही हैं। तो लोगों ने यहाँ पे आड़े हाथ लिया इकरा को कि जो सकी इस घर की बेटी है, जिसकी वो वाकई ही माँ है, तुमने उसको जेलस करने के लिए ये प्रोग्राम रखा। तुमने ऐसे ही सरप्राइज़ली निम्रा को बुलाया कि तुम्हारी जो नंद है मोमिना वो जेलस हो कि देखो मैं बेटी हूँ इस घर की, मुझे बुलाना चाहिए था। और उसको पता है कि वो नहीं आ सकती क्योंकि ज़ाहिर सी बात है छोटे बच्चे हैं उसके, अभी एक और बच्चा हुआ है, उसके साथ वो कहाँ बार बार आ सकती है।
اور اس نے جو ہے نا جلدی سے یہ کام کر لیا. خود مدرس ڈے مناتی نا تینوں بہویں, وہ تو برا نہیں لگتا, لیکن لوگوں نے تنقید صرف نمرہ کے آنے پہ کی. نمرہ کو بلانے کا مقصد ہی صرف اور صرف مومنہ کو جلانا تھا. پہلے ہی مومنہ کے زخم تازے ہیں اور تازے کر دیے. پہلا زخم کہ مومنہ کا بچہ ہونے کے بعد اس کی والدہ کو ایسے بلانے کے بعد گھر پہ ان کا جو ویلکم کیا گیا, یہ ریلائز کروایا گیا, یہ فیل کروایا گیا کہ تم لوگوں کے گھر میں رہ کے مومنہ ہماری ساس کا کیا حال کر دیا تم لوگوں نے, وہ تو کمزور ہو گئی, وہ تو یہ ہو گئی. پہلی چوٹ اقرا نے وہاں ماری مومنہ کو. دوسری چوٹ کے پورے چلے میں ایک بار بھی یہ ننھیال اس عفان کا ان کے گھر نہیں گیا, اس کو فیل نہیں کروایا کہ اس بچے کا ننھیال ہے. وہ اس کی جو ہے منہ دکھائی کہہ لیں, بچے کی جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ لے کے جانا, وہ بھی نہیں لے کر گئی. اور تیسری چوٹ جب مومنہ اپنے بیٹے کو لے کر خود ہی سے بیچاری آ گئی. ظاہر سی بات ہے, لوگوں کو منہ بھی دینا ہے, ولاگر ہیں لوگ, سوال کرتے ہیں کہ تم چلا رہا کہ ساس کے گھر کیوں گئی, تمہیں تو ماں کے گھر جانا چاہیے تھا, تمہاری ماں نے تمہیں پوچھا نہیں, بیچاری خود ہی آ گئی. اب مجھے نا مومنہ پہ بیچاری پہ ترس آنے لگا ہے بہت, اس کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے نا. مگر لوگ کہتے ہیں کہ مومنہ کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے نا وہ اس کا اپنے اعمال ہیں جو سامنے آ رہے. اب آئی, بڑے مان بڑے چاند بڑے اس کے ساتھ آئی, اور وہاں پہ اس کا کوئی ویلکم نہیں, روکھا پھیکا. اب مدرس ڈے پہ آپ ذرا ملاحظہ فرمائیے کہ اماں جی پاؤں میں مہندی, ہاتھوں میں مہندی, نیا جوڑا پہن کے بیٹھی ہیں, بڑی خوش ہیں کیونکہ آج ان کا دن ہے مدرس ڈے کا نا, اور بہویں بھی بڑی تیار شیار ہو کے. لیکن جو بیٹی آئی ہے, جو ایک بیٹی کے چلا نہانے کے بعد جو ایک دن آیا ہے, بچی اپنا بچہ لے کر آئی ہے, اس کے لیے کوئی خوشیاں نہیں, اس کے لیے کوئی تیار نہیں ہوا. روکھا پھیکا اس کا ویلکم, کھانے میں جو ان کے اٹرم شٹرم بنتا رہتا ہے وہی بنایا, سامنے رکھ دیا. میں تو کہتی ہوں ہر گھر میں سنڈے کے دن پہ بریانی تو لازمی ہے, اور اس کے ساتھ کباب لازمی ہے. اور بچے کہتے ہیں اگر کہ چلو بھائی آج ہمیں بروسٹ بنا دو, آج ہمیں کوئی ٹکا بنا دو, وہ بھی عورتیں بنا لیتی ہیں. سنڈے کی تو یہ نارمل روٹین ہوتی ہے, کھانا ہوتا ہے تمام تقریباً گھروں میں, تو کوئی اس میں کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ کام نہیں کیا گیا, کوئی اس کے لیے کوئی اسپیشل دعوت نہیں کی گئی. جبکہ نمرہ کا بڑا ہی وارم ویلکم کیا گیا. ایک دن پہلے تیاری کا ولاگ, شاپنگ کا ولاگ, پھر اس کے آنے کے بعد آپ نے دیکھا کس طرح اس کا ویلکم ہوا, پھر اس کے بعد اس کو جو گفٹ دیے گئے, اور جو یہ اقرا ہے اس نے ایز آ خالہ اپنی بھتیجی کو, بھانجی کو انگوٹھی بھی دی. لیکن یہاں پہ جو بیچاری کے ساتھ ہوا ہے مومنہ کے, کہ مجھے بڑا ترس آیا ہے کہ نہ اس کے بچے کو کسی نے کوئی گفٹ دیے, صرف ایک نانی نے انویلپ پکڑا دیا نہ. اور آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ اس ویڈیو میں جب کھانا کھایا ہے نا آصفہ جی نے, وہ بالکل غائب ہو گئی. باقی جو چائے وغیرہ, جو باتیں وغیرہ, وہاں پہ ہمیں آصفہ جی نظر نہیں آئی, وہ بالکل ہی غائب ہو گئی, ان کو پرواہ بھی نہیں. وہ بیچاری خود ہی اٹھی ہے, کمروں میں جھانک رہی ہے, اچھا جی اللہ حافظ, پاپا جی کھڑے ہوئے ہیں, آہت کھڑے ہوئے ہیں, اوکے جی اللہ حافظ. دروازے پہ بھی کوئی اس کی ویلکم کے لیے نہیں کھڑا ہوا تھا, وہ بھی اپنی گاڑی لگانے کے لیے کھڑے ہوئے تھے, جو اس نے آہت نے بھانڈا پھوڑ دیا تھا. تو آپ لوگوں کے اس اٹھائے پوائنٹ کے اوپر میں نے بات کر لی کہ اقرا نے ہمیشہ کی طرح اپنی بات کو آگے رکھا, اپنی چیز کو آگے رکھا. اب مومنہ کو ٹکر دینے کے لیے اقرا میدان میں آ چکی ہیں. اب اقرا کو کچھ بھی مطلب نظر نہیں آئے گا کہ وہ اپنی نند کے ساتھ کیا کر رہی ہیں کیا نہیں, کیونکہ اب ان کا چینل چل گیا, اب وہ مومنہ کے محتاج نہیں ہیں. ٹھیک ہے, اب آ جاتے ہیں دوسرے پوائنٹ کے اوپر کہ اقرا نے ہمیشہ کی طرح نا اپنی ساس کو مارنے کی باتیں شروع کر دینی ہوتی ہے, ہمیشہ کی طرح. آپ ہمیں نصیحت کر دیں, آپ ہمیں نصیحت کر دیں, آپ ہمیں, بھائی ڈیلی لائف میں تم لوگ چلتے پھرتے ساس کی ایکٹیویٹی دیکھ رہے ہو, کس سے ملنا, کس طرح کی وہ رشتہ داری رکھ رہی ہیں, کیا وہ کر رہی ہیں, انسان اسی سے سیکھ جاتا ہے. یہ کون اپنی ساسوں سے نصیحتیں مانگتا ہے, مطلب خدا کا خوف کرو. کیا وہ بیمار ہیں, کیا وہ دنیا سے جانے والی ہیں, اللہ معاف کرے, توبہ استغفار, اللہ ان کو صحت زندگی دے. کیسی باتیں کرتی ہوں. کل کے پروگرام میں بھی, ویڈیو میں بھی کہہ رہی ہیں کہ آپ ہمیں کیا نصیحت کریں گی. او اللہ کی بندی اقرا, سدھر جاؤ, کہ اپنی جیتی جاتی ساس کو جو ہے اس طرح کی باتیں کر کے کیوں وہ کرتی ہو. تمہاری اپنی خاندان کی وہ جو مریم ہے, بلال کی بہن, وہ اس چیز پہ غصہ کر گئی کہ ہماری ماں کے بارے میں لوگ اس طرح کہتے ہیں کہ تمہاری ماں کے بعد کیا ہوگا, تمہاری ماں کے بعد کیا ہوگا. تو ابھی ہماری ماں زندہ ہے, ہم بالکل بھی نہیں سن سکتے کہ ہماری ماں کے بارے میں کوئی ایسے بولے. اور آخری پوائنٹ کہ جو یہ ہمیشہ گفٹ آخر میں رکھتی ہے, کیا اسپیشل ہوتا ہے تمہاری آخری گفٹ میں, کہ تم نے شروع بھی اپنے اوپر کرنا ہوتا ہے کہ اقرا آ گئی, اور آخر میں بھی ختم کرنا ہوتا ہے کہ میں لاسٹ میں دوں گی, میں لاسٹ میں دوں گی. یعنی بہت ہی کوئی قیمتی جوڑا دیا تھا تم نے, سرخاب کے اس میں پر لگے ہوئے تھے, سونے ہیرے لگے ہوئے تھے,
حد ہوتی ہے، مطلب میں وہی کہتی ہوں نا کہ اس گھر میں صرف اور صرف کسی کا جو ہولڈ ہے نا وہ اقرا کا ہے، اور اس گھر میں تمام آرڈر چلتے بھی اقرا کے ہیں۔ جن دنوں کنزا کی شادی ہو رہی تھی گلریز کی، ان دنوں میں جو کمرہ کنزا کا ہے وہ پہلے صاحبہ کا تھا، اور صاحبہ کو اس کمرے سے نکال کے اس کمرے میں پھینکا گیا۔ کس کے آرڈر پہ پھینکا گیا ہوگا؟ اقرا کے۔ چاہتی تو اقرا اور راحت کو وہ کمرہ دیتے نا، ان کے تو بچے نہیں تھے، لیکن جناب کیسے ہو سکتا ہے کہ اقرا اور آہت کے آرڈر کو نہ مانا جائے یا ان کے ساتھ کچھ غلط کیا جائے اس گھر میں؟ یہ مومنہ کی بھابھی ہیں، اور ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ جو کچھ مومنہ کر رہی ہوں وہ اقرا نہ کریں؟ تو مومنہ کے ساتھ بھی وہی کچھ ہو رہا ہے جو کچھ اس نے آگے کرنے کی کوشش کی تھی، یعنی سسرال میں بڑے راج کرنے کی کوشش کی، بڑے اپنی منوانے کی کوشش کی۔ اب اس کو بھی دن میں تارے نظر آ رہے ہیں جب اس کے میکے والے اس کو ٹھینگا دکھا رہے ہیں ہر چیز پہ، لیکن مجھے یقین کریں بہت ترس آ رہا ہے۔ مائیں ایسی نہیں ہوتی، مائیں بیٹیوں کو ہمیشہ پہلے رکھتی ہیں، بے شک بہوؤں کو بھی بیٹیاں بنا کے رکھتی ہیں، ایسا نہیں ہے، بہوؤں کو بہوؤں کی جگہ بیٹی بنائیں اور اپنی بیٹی کو بیٹی کی ہی جگہ دیں۔